ਹੁਕੇ ਆਈ ਮਾਨ ਇਸ਼ਕੇ ਪਾਰੂ ਤੇ ਹੋ ਕੇ ਕਾਫਰ ਗੁਰਈਏ میں ہوں محمد فیصل حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری ولوگ اور بپاری ولوگ آفیشل. ناظرین آج ہم ایک نئے کلام کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں, کلام حضرت سلطان باہو کا جو سنائے گئے میرے بابا جانی. تو چلیے سنتے ہیں آج کا نیا کلام. کلام سننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. تو چلیے سنتے ہیں آج کا نیا کلام. گجے سائے صاحب والے نہیں کچھ خبر اصل دے ازل دے پائی دے وچ میں پئی تڑفا او بل مثل دے غیر تھی سٹ کے باہو رکھیے فضل دے گودڑیاں وچ کڈیاں او تن
تيماس أولادا هويا أوتن تيماس أولادا هويا وصوت جال هديا عشق پارو تے ہو کے کافر رئیے ہو گت دنار کفر دا او بت خانے وچ او بیے او جا کر جانی او نظر نہ آوے ہو جا کر جانی او نظر نہ آوے ہو کلمہ مولنا پڑھیے ناظرین آپ کو یہ کلام کیسا لگا امید ہے آپ کو یہ کلام بہت اچھا لگا ہوگا تو آج کے لیے اتنا ہی تھینک یو سو مچ اللہ حافظ و ناصر